अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूं तंजीला मजहर। आपको वेलकम कहेंगे आज के वीडियो में। हम गुफ्तगू करेंगे कुछ कश्मीर की ताज़ा तरीन सूरत हाल के हवाले से। कश्मीर एक ऐसा एजेंडा है भारत की पॉलिसी के फोर फ्रंट पे, जिसमें भारत हर तरह से रियासती जबर इस्तेमाल कर चुका है, लेकिन भारत को वो कामयाबी हासिल नहीं हुई जिसकी वो ख्वाहिश करता रहा है। और भारत का जो सबसे बुनियादी मसला है वो यही है कि तमाम तर जबर, तमाम तर ताकत, तमाम तर जोर और तमाम तर साजिशें करने के बावजूद भी जो आज़ादी की जदोजहद है, जो आज़ादी का जज्बा है, जो कश्मीरी अवाम के अंदर एक आज़ादी के लिए तड़प है और जो रेजिस्टेंस है भारत की रियासती दहशतगर्दी के खिलाफ, वो कम नहीं हो रही। तो अब रिसेंटली जो चीज़ें डेवलप हुई हैं जम्मू कश्मीर में, कुछ उनका इहाता आपके सामने पेश करते हैं। हम सभी जानते हैं कि कई सालों से, कई दिहाइयों से हुर्रियत के बहुत सारे ऐसे लीडर्स हैं जिनको गैर कानूनी तौर पर, गैर कानूनी केसेस में जो है वो जेलों में भारत ने बंद किया हुआ है। और उसमें बहुत सारे जो हैं वो काबिल जिक्र बड़े रहनुमा हैं, जैसे यासीन मलिक साहब हैं, शबीर शाह साहब हैं, आसिया अंद्राबी, मुसर्रत आलम भट्ट हैं, मुश्ताक इस्लाम है। और ये जो है कोई कोट भलवाल जेल में है, कोई जम्मू में है, कोई तिहाड़ जेल में कैद है। और इनके ऊपर जो केसेस हैं, जिस तरीके से उनकी प्रोसीडिंग्स हैं, उसके ऊपर तो खुद भारत के अंदर भी बहुत सारे सवालात उठाए जाते हैं। फिर इसी तरीके से जो दीगर हुर्रियत रहनुमा हैं, जो उनमें भी हम देखते हैं कि बहुत ज्यादा लोगों के घरों पे रेड हो रहे हैं, उनको डराया धमकाया जा रहा है। और ये एक रीसेंट सर्च जो है, इसके पीछे कहानी क्या है वो भी आपके सामने हम रखेंगे। एक तरफ तो जाहिर बात है कि भारत जो है उसने जो आईनी हैसियत तब्दील की, और जो जोग्राफियाई लिहाज से भी और डेमोग्राफिकली जो आबादी के तनासब को तब्दील करने की उनकी साजिश है, वो बुरे तरीके से एक्सपोज हो चुकी है। और हमने देखा कि जब उन्होंने आइन में तब्दीलियां की थी, उसके बाद अक्रॉस द ग्लोब तमाम जो मीडिया है और तमाम जो हुकूमतें हैं, उन्होंने अपने सीरियस कंसर्न्स का इजहार किया था और उन्होंने इस यूनिलैटरल एक्शन जो भारत का था उसको रिजेक्ट किया था। अब हम ये देख रहे हैं जनाब के जो वजारत दाखिला है उसने एक खुसूसी जो टीम है ज़राए के मुताबिक वो तश्कील दी है, जिसको उनकी जो भारत की इंटेलिजेंस ब्यूरो है वो जो है उसको रन कर रही है। वो उसको इस टास्क जो टीम है वो उनकी है, आईबी की। और उसमें वो जितने भी हैं हुर्रियत लीडर्स, उनको मजबूर कर रहे हैं कि वो जो हुर्रियत की जदोजहद है, आज़ादी की जदोजहद है, उससे अपने आप को डिसएसोसिएट कर लें। अब हमने देखा कि इस टीम ने जिन कैद रहनुमाओं की मैंने बात की, इनसे उन्होंने मुलाकातें की हैं और उनसे कहा कि आज़ादी के मुतालबे से जो है वो आप लोग दस्तबरदार हो जाएं और लाताल्लुकी का इस पूरी जदोजहद और तारीख से जो है वो आप ऐलान करें। और एक रहनुमाओं ने बड़ी मुश्किलात काटी हैं, बड़े जुल्म और जबर का उन्होंने सामना किया है और बड़ी बहादुरी से किया है। सो जाहिर बात है ये मुलाकातें करने से ये बड़ी आपको अजीब सी बात लग रही होगी कि वो गए होंगे, मिले होंगे और कहा होगा कि आज़ादी से अलग हो जाए। ऐसा नहीं है, लेकिन ज़ाहिर है दबाव डालने के तरीके हैं। जितने लंबे अरसे से उनको कैद में रखा हुआ है, उनकी फैमिलीज को तंग किया जाता है, उनके घरों पर छापे मारे जाते हैं, वो सारा का सारा सिनेरियो उनके सामने रखते हुए उनसे ये पेशकश की गई कि अगर आप लोग अपने आप को आज़ादी की जदोजहद से अलग कर लेते हैं तो फिर आपके लिए कोई नरमी पैदा की जा सकती है। अब जो है वो थोड़ा सा जो मामला हमें नजर आ रहा है कि जो हुर्रियत के सरकर्दा लीडरान हैं वो भी थोड़े से अब खामोश से नजर आते हैं। शायद भारत को लग रहा है कि ये खामोशी उनके लिए एक मौका फराहम कर रही है कि वो इन रहनुमाओं पर किसी किस्म का कोई दबाव डाल सकते हैं। जो अभी हम बीजेपी की जो कश्मीर में पॉलिसियां अगर हम उनके तसलसल को देखें तो उसमें भारत के अंदर भी आपने देखा कि माइनॉरिटीज के साथ वो क्या कर रहे हैं, लेकिन कश्मीर के अंदर बिलखुसूस मुसलमानों को मुसलसल नजरअंदाज किया जा रहा है। चाहे इलेक्शंस की सूरत हाल में हो, और जैसे मैं कह रही थी डेमोग्राफी चेंज करने की बात जो कोशिश हो रही है, उसमें भी जो मुसलमानों के हुकूक हैं, जो मुसलमानों की फलाह बहबूद का कोई मामला हो सकता है, उसमें उनको मुसलसल पीछे रखा जा रहा है। और जो पंडित हैं और जो डोगर्स हैं उनको वहां पे जो है वो ज्यादा से ज्यादा प्रेफरेंस मिल रही है। उनका जो कंट्रोल है इस वादी पे, उसको बढ़ाने के लिए कोशिशें की जा रही हैं। अब जो है वो
عوامی ایکشن کمیٹی جو ہے اس کو غیر قانونی تنظیم قرار دے دیا بھارت نے. یہ ابھی مارچ کی ہی بات ہے اور اس کے خلاف پھر انہوں نے کارروائی کا آغاز کر دیا. اور اس میں اب اس جو اقدام ہے اس میں یہ ہوگا کہ جو ریاستی حکومتیں ہیں وہ UAPA کی سیکشن 7 اور 8 کو استعمال کر کے ممنوعہ تنظیموں سے منسلک جائیدادیں ضبط کر سکتی ہیں. یعنی کہ جب آپ نے ان کو غیر قانونی تنظیم قرار دے دیا پھر آپ ان کے خلاف ایک کریک ڈاؤن شروع کر دیں گے اور اس میں آپ سب سے پہلے تو ان کو فائنینشلی آپ ان کو ڈسارم کرنے کی کوشش کریں گے اور ان کی جائیدادیں ضبط کر لیں گے اور اس کے بعد ان کی جو سرگرمیاں ہیں ان پر بھی پابندی لگ سکتی ہے. اب جو ہے وہ اس میں ضروری ہے کہ جو ہمارے حریت رہنما ہیں اور جو آزادی کی جدوجہد کو آگے بڑھانے والے مسلح گروہ ہیں وہ ان کا جو نقطہ نظر ہے اس کو بھی سمجھا جانا چاہیے کیونکہ یہ بھارت کی طرف سے اور ان کی حکومت کی طرف سے جو کوششیں ہو رہی ہیں. ہم نے دیکھا کہ کچھ ایسے جو ہیں وہ لیڈرز تھے جنہوں نے اپنے آپ کو اس حریت کی جو جدوجہد ہے اس سے الگ کرنے کا ابھی ریسنٹلی اعلان بھی کیا ہے. اور کیونکہ اب دباؤ ایسا ڈالا جا رہا ہے, جائیدادوں کی ضبطی ہو رہی ہے, کاروبار اور ملازمتوں کی بندش ہے, بچوں کو دھمکایا جا رہا ہے, جس طریقے سے تشدد ہے, جس طریقے سے انٹرنیٹ کی بندش ہے, جس طریقے سے ہر چیز کا جو ایکسیس ہے اس کا ڈینائل ہے. اور پھر ہم نے ماضی میں بھی دیکھا اس کی بڑی واضح مثالیں موجود رہی ہیں کہ خواتین کو کس طریقے سے ہراساں کیا جاتا ہے, کیسے ان کا استحصال کیا جاتا ہے, اور ذہنی استحصال بھی ہے, جسمانی جنسی استحصال بھی ہے. تو یہ سارے حربے ہیں جو بھارت ہمیشہ سے آزماتا رہا ہے. اب جناب جو مسئلہ ہے کہ اب پاکستان اس میں کیا کردار ادا کرتا رہا ہے. پاکستان نے ہمیشہ جو ہے وہ پاکستان کی جو ریاست کی پالیسی ہے اس حساب سے کشمیریوں کی سیاسی سفارتی جو ایک جدوجہد کے ساتھ ایک سپورٹ ہے, جو ان کے ساتھ حمایت ہے, اس کو جاری رکھنے کا ہمیشہ ارادہ کیا ہے. اور ابھی بھی اس سارے معاملے کو دیکھتے ہوئے بھی پاکستان جو ہے وہ یہی ارادہ کر رہا ہے. آج عید الفطر کے دن بھی جو کشمیری عوام ہیں ان کے ساتھ اظہار یکجہتی کے لیے پاکستان میں خصوصی طور پر جو ہے یہ ایک مہم چلائی جا رہی ہے اور ان کو یہ حمایت دوبارہ سے اس کو ریٹریٹ کیا جا رہا ہے تاکہ وہ اپنی جو آزادی کی جدوجہد ہے اس میں اپنے آپ کو تنہا نہ سمجھیں. پاکستان نے کشمیری عوام کی جدوجہد کے ساتھ ساتھ جو ان پر ظلم و تشدد ہوتا ہے, جو جبر ہوتا ہے, اس کو بھی دنیا کے سامنے ایکسپوز کیا ہے اور کئی بار بھارت برے طریقے سے ایکسپوز ہو چکا ہے. لیکن یہ دنیا کا دورہ معیار ہے, دنیا کی دوگلی پالیسی ہے کہ وہ بھارت کی طرف سے ان تمام مظالم کو دیکھتے ہوئے بھی نظر انداز کر دیتے ہیں. اب یہ دیکھنے کی بات ہے کہ جو اب اس وقت جو کوشش کی جا رہی ہے کہ جو مرکزی ادارہ ہے اس کی سیاست سے جو حریت رہنما ہیں ان کو الگ کر دیا جائے اور ان لوگوں کو جو ہے وہ مطلب ایسے مجبور کیا جائے جیسے 36 تقریباً گھر ایسے ہیں حریت رہنماؤں کے جن پر ان مہینوں میں چھاپے مارے گئے ہیں. اب جو 6 حریت رہنما ہیں انہوں نے آزادی کی جدوجہد سے اپنی لاتعلقی کا اظہار اور اعلان کیا ہے. 6 نہیں کئی 100 جو ہیں وہ ایسے رہنما ہیں جن پہ بھارت کا دباؤ چل نہیں پایا, ان کی دال نہیں گلی, لیکن 6 لوگوں کو انہوں نے مجبور کر لیا. تو ایک طرح سے وہ کوشش یہ کر رہے ہیں کہ جو ہے ایسے حالات پیدا کر دیے جائیں جیسے وہ کتابوں کی دکانوں پر چھاپے مار رہے ہیں, کبھی کسی کو کہتے ہیں آپ نے ممنوعہ تنظیم کا لٹریچر رکھا ہوا ہے, نوجوانوں کو تنگ کرتے ہیں, اور مسلمان جو ہیں جموں کشمیر کے ان کا ملازمتوں میں بالکل جو کردار ہے اور ان کا جو حصہ ہے وہ نہ ہونے کے برابر کر دیا ہے. اور جو بھارتی انتہا پسندی کی جو سوچ ہے بھارت کے اندر بھی اور اب وہ بھی ہمیں نظر آ رہی ہے. اس کے علاوہ جو جیسے میں نے عوامی ایکشن کمیٹی کی بات کی اس کے ساتھ ساتھ جو جموں کشمیر اتحاد المسلمین ہے اس پر جو 5 سال کی پابندیاں بھی عائد کر دی گئی ہیں اور انہیں یہ کہا گیا کہ آپ علیحدگی پسند نظریے کی حمایت کا آپ کے اوپر الزام ہے. تو یہ جو ہے وہ سیاسی تنظیمیں اور ان کے جو سربراہ ہیں ان کو اس طرح سے دباؤ کا شکار کیا جا رہا ہے اور ان سے کہا جا رہا ہے کہ تحریری طور پر آپ اپنے آپ کو الگ کریں جدوجہد سے. میرا نہیں خیال کہ بھارت کو کبھی بھی ایسے کسی ڈیزائن میں کامیابی حاصل ہو سکتی ہے کیونکہ جو جبر کی انتہا کشمیری عوام نے, حریت رہنماؤں نے, لیڈرز نے, ماؤں نے, بچوں نے کشمیر کے اندر دیکھی اور آج بھی وہ اپنی آزادی کے مطالبے سے دستبردار نہیں ہو رہے. آزادی کا نعرہ جو ہے
وہ ان کی زندگی ہے، ان کی لائف لائن ہے، اس سے میرا خیال ہے بھارت کو سبق سیکھنا چاہیے. لیکن یہ بھارت کی ہر درمی ہے اس معاملے پہ کہ آج بھی وہ سوچتے ہیں کہ جبر اور کرنے سے شاید ان کو کامیابی حاصل ہو جائے گی. تو میرا نہیں خیال کہ بھارت کو کبھی بھی اپنے اس جو ان کا ایک ڈیزائن ہے، ان کی خواہش ہے، اس میں کبھی کوئی کامیابی حاصل ہوگی. آج کے لیے اتنا ہی جی. انشاءاللہ اگلے ویڈیو میں آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی. اپنا خیال رکھیے. اللہ حافظ.